बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक पाकिस्तान के साथ मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब में मुआहदे ने दिफाई और स्ट्रैटेजिक ताउन की गेम ही तब्दील कर दी है। दिफाई मुआहदे ने न सिर्फ दोनों बरादर मुल्कों के ताल्लुकात को नई जहत दी है, बल्कि इसराइल और भारत को भी परेशानी से दो चार कर दिया है। मजीद ममालिक के भी इस मुआहदे में शामिल होने के इम्कानात पैदा हुए हैं। मुआहदे के हतमी खदोखाल तो अभी सामने आने हैं, लेकिन डॉक्टर जमाल अल हरबी जो सऊदी अरब के पाकिस्तानी सिफारत खाने में मीडिया अताशी हैं, उन्होंने अरब न्यूज पर मजमून लिखा है। इस मजमून के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब फौजी ताउन को वुसअत देंगे, बाहमी हमाहंगी बेहतर बनाने के लिए मुश्तरका फौजी मशकें करेंगे, दहशतगर्दी और सरहद पार दरअंदाजी से निपटने के लिए खुफिया मालूमात का तबादला करेंगे, टेक्नोलॉजी और फौजी साजो सामान की मुंतकली करेंगे और अपनी सलाहियत बेहतर बनाएंगे। मुआहदे के बाद से भारत तशवीश का शिकार है। इस पेशरफ को अपनी कौमी सलामती के तनाजुर में बगौर देख रहा है। भारत की ऑपोजिशन जमात कांग्रेस वजीर आजम नरेंद्र मोदी पर तनकीद कर रही है, कह रही है कि मोदी अपनी शख्सियत पर मबनी सिफारतकारी करते रहे और नाकाम हो चुके हैं। नाज़रीन, दिफाई मुआहदे में दर्ज है कि दोनों ममालिक किसी भी जारियत के खिलाफ मिलकर काम करेंगे और किसी एक भी मुल्क के खिलाफ जारियत को दोनों ममालिक के खिलाफ जारियत तस्वुर किया जाएगा। BBC के मुताबिक भारत के दिफाई माहिरीन भी इस मुआहदे पर अपने खदशात का इजहार कर रहे हैं। इस मुआहदे के बाद भारत में पूछा जाने वाला सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर भारत मुस्तकबिल में पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन सिंदूर जैसा कोई इकदाम करता है तो क्या सऊदी अरब पाकिस्तान का साथ देगा? BBC ने साबिक भारतीय सेक्रेटरी खारजा कंवल सुबल का हवाला दिया है। कंवल सुबल लिखते हैं, इस मुआहदे का मतलब है कि अब सऊदी अरब के फंड्स पाकिस्तान की फौज को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। वजीर दिफा खारजा आसिफ ने कहा है कि पाक सऊदिया दिफाई मुआहदे का दायरा कार दूसरे ममालिक तक बढ़ेगा और दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया है कि पाक सऊदी अरब मुआहिदा खालिस्तन दिफाई नौयत का है, किसी तीसरे मुल्क के खिलाफ नहीं। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने कहा है, सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहिदा एक रात में तय नहीं पाया, बल्कि इसमें कई माह का वक्त लगा। नाज़रीन, रोजनामा जंग के मुताबिक इस गेम चेंजर मुआहदे के पीछे वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का टीम वर्क था। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मुकम्मल हमआहंगी के साथ काम कर रहे हैं। उनके दरमियान राब्ता बेरुकावट है और पाकिस्तान की खारजा और दिफाई पॉलिसी के लिए एक मुश्तरका विजन पाया जाता है। अमरीका के माहिर खारजा पॉलिसी माइकल गोल्डवेमन कहते हैं कि चीन और तुर्की के बाद अब पाकिस्तान को सऊदी अरब की हिमायत भी हासिल हो गई है, जिससे पाकिस्तान की पोजीशन मजीद बेहतर और मजबूत हो गई है। जी, खित्ते में पाकिस्तान की पोजीशन बेहतर हो रही है और भारत तशवीश का शिकार। अब इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर राशिद वली साहब ने, और उनके साथ साथ सैयद मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो माहिर कौमी सलामती अमूर हैं। मैं ब्रिगेडियर साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगा, ये फरमाइएगा, मशरक़ वस्ता की बात की जाए या ख़ास तौर पर सऊदीया की बात की जाए तो वहाँ पर पहले सिक्योरिटी गारंटीज़ जो है वो अमेरिका की जानिब से दी गई थी, अब पाकिस्तान के साथ भी एक डिफेंस पैक्ट तय किया गया है। इन दोनों में फ़र्क क्या है? वो क्या सिक्योरिटी गारंटीज़ थी जो अमेरिका प्रोवाइड कर रहा है मशरक़ वस्ता में ये सऊदीया को, और जो डिफेंस का मुआहदा हुआ है ये किस तरह उससे मुख्तलिफ है? ये देखिए, इसमें बहुदुल मुशरिकीन है मेरे ख्याल में। अमेरिका के साथ जो सऊदी अरेबिया की डिफेंस कोलैबोरेशन है और उनके जो गारंटीज दी गई है उसकी नौयत यकसर मुख्तलिफ है पाकिस्तान से। पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के हवाले से जो दिफाई कोलैबोरेशन है ये अशरों पे मुहित है और बहुत क्लोज है। मुझे याद है एक फौजी जब अफसर होने के नाते उस ज़माने में इराक वार के बाद जब सऊदी अरेबिया को कुछ खदशात थे सिक्योरिटी के हवाले से, तो पाकिस्तान का एक पूरा बख्तरबंद ब्रिगेड था जो तबूक में डिप्लॉयड था, उसके साथ दीगर सीगे भी थे। हमारा ताबन उनके साथ, नेवी के साथ, उनकी एयरफोर्स के हवाले से बड़ा अबाइडिंग और स्ट्रॉन्ग रहा है। सो मच हो कि बेशतर जो सऊदी अरेबिया की नेवी के अफसरान थे वो फारिग तहसील हैं हमारी नेवल एकेडमी मनोड़ा से, और उनमें से एक तो उनके नेवल चीफ भी थे। तो अब जो इस कसीर जहती नौयत की जो दिफाई कोलैबोरेशन इन द पास्ट थी, ये उसको एक फॉर्मलाइज कर दिया गया है और ये काफ़ी 2-3 साल से ये इस पे काम जारी था, और सिर्फ टाइमिंग के हवाले से अभी इसकी अहमियत उजागर हुई है, क्योंकि मशरिक़ वस्ता में जिस किस्म के बहरानी कैफियत हमने देखी और उसके बाद GCC ममालिक में सबसे मुमताज़ होने के नाते सऊदी अरेबिया उसको फर्स्ट अमंगस्ट इक्वल्स का दर्जा हासिल है। और वहाँ पे जब कतर पे हमला हुआ और जो खलीजी ममालिक ने ये महसूस किया
जी کہ پروبیبلی ان کے جو سیکیورٹی کے مفادات ہیں وہ بیسٹ سرو ہوں گے اگر اس کو ایک فارملائزڈ شیپ دے دی جائے کسی ایسے ملک کے ساتھ جس کے ساتھ وہ کمفرٹیبل فیل کریں اور جس کی جو کریڈینشلز ہیں وہ دنیا میں اس پہ کسی سے مخفی بھی نہ ہو، ڈیمونسٹریٹڈ کیپیبلٹی ہو. اور پاکستان کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جو پاک بھارت مارکا ہوا مئی میں اس نے ڈیمونسٹریٹ کیا اپنا کیپیبلٹی کنونشنل ڈومین میں، اور اس کے بعد پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان کو جس زاویے سے جس نظر سے دیکھا جاتا تھا وہ تبدیل ہو گیا. اور اس وجہ سے جب یہ گلف میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہوئی تو سعودی عربیہ نے میرے خیال ہے یہ ٹائمنگ. اچھا بگیڑی صاحب، ایک تو ان دونوں میں ذرا فرق سادہ الفاظ میں ہمارے ناظرین کے لیے آپ بتا دیں کہ ڈیفنس پیکٹ اور سیکیورٹی گارنٹیز میں کیا فرق ہوتا ہے. دوسرا، کیا جو سیکیورٹی گارنٹیز اس طرح کی دی جاتی ہیں جو مشرق وسطیٰ کے بہت سے ممالک کے لیے سعودیہ نے دی، امریکہ نے دی ہوئی ہیں، تو کیا سعودیہ امریکہ کو کوئی پے بھی کر رہا تھا اس حوالے سے؟ دیکھیے، گارنٹیز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے جس کے تحت آپ میں دفاعی تعاون ہوتا ہے، آپ پابند ہوتے ہیں ان سے اسلحہ خریدنے کے. ملٹری جو انڈسٹریل کمپلیکس ہے امریکہ کا وہ کافی مستفیض ہوا ہے، بہت سا اسلحہ امریکی سعودی عربین فورسز نے خریدا ہے، اور ان کے درمیان ٹریننگ اور دیگر معاملات کا تعاون بھی ہے. اور پھر اقتصادی تعاون، کیونکہ یہ کثیر الجہتی ہوتا ہے، اس کی ایک سنگل ڈائمینشن نہیں ہوتی، اور اس پہ امریکہ یہ گارنٹی دی ہوئی تھی کہ اگر کوئی ایسا آپ پہ حملہ ہوتا ہے تو ہم اس کو آپ کو ایک چھتری، ایک امبریلا پرووائڈ کریں گے. تو وہ سیکیورٹی گارنٹیز ہوتی ہیں. مگر اس میں اور ڈیفنس پیکٹ میں بڑا فرق ہوتا ہے. ڈیفنس پیکٹ ایک فارمل ایگریمنٹ ہوتا ہے جس کی کچھ آبلیگیشنز ہوتی ہیں، جس پہ آن گراؤنڈ آپ ڈپلائمنٹ آف ٹروپس بھی ہو سکتا ہے. ٹریننگ تو بار طور جاری ہے. ٹریننگ ایڈوائزری مشن اس وقت بھی سعودی عربیہ میں موجود ہے جس پہ ہمارے جو آل آرمز کے سیرے وہ اس وقت ٹریننگ میں امپارٹ کر رہے ہیں سعودی عربین فورسز کو، اور وہ اس وقت جوائنٹ جو مشقیں ہیں اس میں بھی وہ لگاتار شامل ہیں. ان کی استعداد کار بھی بڑھا رہے ہیں. سعودی عربیہ کے جو پائلٹس ہیں وہ پاکستان میں آ کے ٹریننگ لے رہے ہیں. اب اس معاہدے کے بعد میرے خیال ہے اس کو اسکیل اپ کیا جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ ہمارا پریزنس، جیسے پہلے میں نے بتایا کہ پورا بختر بند بریگیڈ تھا تبوک میں، اس طرح کی شاید کوئی پریزنس وہاں بھی ہو، اس حوالے سے کہ اس کو اسٹیٹ آف پریپیئرڈنیس، اسٹیٹ آف ریڈینیس اس کو برقرار رکھا جائے. ارلی وارننگ. ٹھیک ہے، یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ڈائریکٹلی پیمنٹ نہیں ہوتی اس کی، یہ وہ معاہدے کا حصہ ہوتا ہے جو سیکیورٹی گارنٹیز ہوتی ہیں جس میں آپ ان سے چیزیں خریدتے ہیں، وہ اسلحہ ہو سکتا ہے یا دیگر چیزیں ہو سکتی ہیں. میں سید محمد علی صاحب، امریکہ کے حوالے سے سید محمد علی صاحب یہ فرمائیے گا، جیسے بگیڑی صاحب نے بھی فرمایا اور ہمارے علم میں ہے کہ یہ جوائنٹ وینچرز اس سے پہلے بہت زیادہ رہے ہیں، تو اس کو باقاعدہ معاہدے پہ لانے کے لیے اس وقت کیا ضرورت پیش آئی اور اس کی لمیٹیشنز کیا ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس معاہدے کے حوالے سے مذاکرات کافی عرصے سے جاری تھے، اور میں سمجھتا ہوں اس معاہدے کو ایک لارجر کانٹیکس میں بھی دیکھنا ضروری ہے. ایک تو ڈیفینیٹلی آپ نے دیکھا کہ دنیا میں اس وقت جو ہے یونیلیٹرلزم اور عدم تحفظ کا احساس بہت بڑھ گیا ہے، اور جو بین الاقوامی ادارے، بین الاقوامی قانون اور عالمی طاقتیں ہیں وہ مختلف جو کشیدگی اور تنازعات ہیں ان کو پرامن انداز میں اقوامی فورم اور عالمی قانون کے مطابق حل کرنے میں یکسر طور پہ ناکام نظر آتی ہیں. تو عدم تحفظ تو عمومی طور پہ پوری دنیا میں، خصوصی گلوبل ساؤتھ میں بڑھا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ خصوصاً یوں لگتا ہے مسلسل کشیدگی اور جنگ کی صورتحال سے دوچار ہے. پچھلے 2 سال میں 7 ریاستوں کے اوپر، 7 مڈل ایسٹرن کنٹریز کے اوپر کھلم کھلا جاریت کی گئی ہے، اور مذمت کے باوجود اس میں ان ریاستوں نے دیکھا کہ جو عالمی طاقتیں، عالمی ادارے اور عالمی قانون ہیں انہوں نے ان کی کوئی شنوائی یا دفاع میں ہیلپ نہیں کی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ کچھ عالمی طاقتوں کے اس پورے خطے میں بہت بڑی تعداد میں فوجیں اور بیسز بھی موجود ہیں، لیکن انہوں نے اس طرح کی جاریت کو روکنے میں اپنا کوئی رول پلے نہیں کیا ہے. تو یہ تینوں جو حقائق ہیں اس نے ایک عدم تحفظ کا احساس تو بڑھا دیا ہے مشرق وسطیٰ کے عرب ممالک میں. اور پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے جس طرح
بہت ہی زبردست طریقے سے اپنے سے بہت بڑے دشمن کو، دنیا کی چوتھی بڑی فوج کو چند گھنٹوں کے اندر سعودی عرب، ایران، ترکی، برطانیہ اور امریکہ سے رجوع کرنے پہ مجبور کیا کہ جی پاکستان کی جوابی کارروائی سے مجھے بچائیں. تو اس نے اس بات پہ ان کو کنونس کیا کہ اپنی سلامتی کے لیے بھی اگر وہ اپنے تعاون کو مزید فروغ دینا چاہتے ہیں دفاعی شعبے میں، تو جو 57 اسلامی ممالک ہیں ان میں پاکستان سب سے مضبوط، مستحکم اور تجربے کار فوجی قوت رکھتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی جو حالیہ کامیابی ہے جنگ میں اور جو پرفارمنس ہے اس کا بھی اعتراف ہے، اور اس بات کا بھی اعتراف ہے کہ اب پاکستان جو ہے صرف جنوبی ایشیا نہیں بلکہ مغربی ایشیا اور مشرق وسطیٰ میں بھی ایک فیکٹر آف پیس اینڈ اسٹیبلٹی سمجھا جاتا ہے، کہ نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ وہ جو جنگ اور کشیدگی بڑھ رہی ہے مشرق وسطیٰ میں، اس کے خطرات کو بھی کم کرنے میں ایک بڑا بھرپور اور ذمہ دارانہ رول پلے کر سکتا ہے. اس حوالے سے بگٹی صاحب یہ فرمائیے گا آپ کو لگتا ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ڈیفنس کے حوالے سے مزید ڈپلائمنٹ ہو سکتی ہے سعودیہ میں، کیا ہماری کوئی ایئر بیس بھی بنائی جا سکتی ہے وہاں پر؟ دیکھیے ہماری بالکل ڈپلائمنٹ ہو سکتی ہے، اور دیگر اس میں اپ سکیلنگ ہو کے وہ جا سکتا ہے، بریگیڈ اسٹرینتھ جا سکتی ہے، اس سے اوپر بھی ہو سکتا ہے. ڈیپینڈس کہ اس کے ساتھ ہم نے ٹریننگ اور ایڈوائزری کی کیپیسٹی میں ابھی کیا کر رہا ہے. اور پھر وہاں پہ چونکہ جوائنٹ مشقیں ہوتی ہیں اس انوائرمنٹ میں، اس ٹیرین میں پروٹیکشن کے حوالے سے، تو وہ جوائنٹ ریڈینس کے لیے آپ کو ڈپلائمنٹ کچھ نہ کچھ اپ اسکیل کرنی پڑیں گی. دس از مائی اسیسمنٹ. اور ایئر کے حوالے سے بیس شاید ہمیں نہ بنانا پڑے، جس کو ہمارے پائلٹس، ان کے پائلٹس کو ٹریننگ دیں اور ان کی جو اکوپمنٹ اور ہماری اکوپمنٹ کے درمیان ایک ایسا انٹر آپریبلٹی کا سسٹم کریٹ کریں کہ جیسے ہم نے ایک نیٹ سینٹرک وارفیئر میں ایک پورا سسٹم کریٹ کیا تھا. کیونکہ انحصار جو سعودی عربیہ کی ایئر فورس کا ہے وہ سارا ویسٹرن سورسز پہ ہے، اور پاکستان میں اس وقت ہماری جو زیادہ تر چائنیز اکوپمنٹ ہیں، تو اس کی انٹر آپریبلٹی پارٹ سسٹمز کو انٹیگریٹ کرنا، اور زیادہ تر ان کو جو ٹریننگ اور ان کی جو فورس ریڈینس ایئر فورس میں اس کے حوالے سے ہوگا. نیوی میں خاصا کوآپریشن ہو سکتا ہے. پاکستان میں جو ہمارا سب مرینز ہیں اس پہ ہم ان کے ساتھ شراکت داری کر سکتے ہیں. ٹریننگ کے حوالے سے میں نے جیسے بتایا کہ وہ منوڑا میں تو ان کے بیشتر جو لیڈرشپ ہے وہ وہاں سے ٹرین ہوتی ہے، اور آرمی میں یہ زیادہ ہو سکتا ہے کیونکہ ہماری دیرینہ ان کے ساتھ یہ روایت رہی ہے کہ وہاں پہ ٹروپس ڈپلائڈ بھی رہے ہیں. دیکھیں جب ڈپلائمنٹ وہاں ہوتی ہے تو وہاں آپ اس جوائنٹ مشقوں میں بھی حصہ لے سکتے ہیں، اور جو ٹیرین ہوتا ہے اس سے فیملیئرائزیشن ہوتی ہے آپ کی، اور آپ وہاں پہ جب ضرورت ہوتی ہے تو کوئک ریپڈ ڈپلائمنٹ اور رسپانس کی صورت میں ریئیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اپ سکیلنگ آف ٹروپس ڈپلائمنٹ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہوگی، بٹ اس سے پہلے یہ ہمارا جو انٹیگریشن آف تھاٹ اور انٹیگریشن آف ڈاکٹرنس اور ٹریننگ ایڈوائزری، اس کی ایز اے سیکوینس پہل ادھر سے ہوگی. اچھا سعید محمد صاحب، یہ جو تمام صورتحال بنی اس کی ٹائمنگ یقینی طور پر امپورٹنٹ ہے. جیسے بتایا جا رہا ہے کہ بہت عرصے سے اس سوال سے گفتگو ہو رہی تھی، لیکن جو قطر پر حملہ ہوا وہ تشویشناک تھا اسرائیل کا، لیکن جو امریکہ کا رسپانس تھا اس پر، کیا اس نے یہ سپیس کریٹ کی کہ اب سعودیہ کو اس وقت یہ اناؤنس کرنا چاہیے اور یہ معاہدہ ہونا چاہیے تاکہ اس کا انحصار امریکہ پر کم ہو، کیونکہ اس کا رسپانس تو دیکھ لیا، اور پاکستان پر زیادہ ہو؟ آپ کو لگتا ہے کہ اس وجہ سے یہ سپیس بنی زیادہ؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک 2-3 تاریخی حقائق آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، آپ کے ناظرین کے سامنے. پچھلے 78 سال میں یو ایس کانگریس کے جو ڈاکومنٹس ہیں ان کے مطابق امریکہ نے جتنے ممالک کو فورن ایڈ دی ہے اس میں اسرائیل کو دنیا میں سب سے زیادہ $300 ارب کی امداد فراہم کی ہے امریکہ نے 78 سال میں، اور اس میں سے $220 ارب جو ہے وہ فوجی امداد ہے. جبکہ 9/11 کے بعد سے جو عرب ممالک ہیں ان سے امریکہ نے $200 ارب سے زیادہ کے دفاعی ساز و سامان اپنی امریکی کمپنیوں کا ان ممالک کو بیچا ہے. اچھا، اس سے کیا چیز سامنے آتی ہے اور واضح ہوتی ہے؟ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے
کہ امریکہ اپنی ڈیفنس انڈسٹری کی سب سے بڑی مارکیٹ سمجھتا ہے عرب ممالک کو. ان کو ہتھیار بیچ کے وہ ایک اپنی ڈیفنس انڈسٹری کی آمدنی میں اضافہ کرتا ہے. لیکن یہ آمدنی جو ہے $200 ارب کی شکل میں، $220 ارب کی شکل میں، فوجی امداد کی شکل میں اسرائیل کو فراہم کی جاتی ہے. یعنی کہ یہ عرب ممالک سے امریکہ کماتا ہے اور اسرائیل کو فراہم کرتا ہے، جو کہ 2 سال سے آپ غزہ میں 65,000 شہادتوں کی شکل میں انہی امریکی ہتھیاروں کا استعمال دیکھ رہے ہیں. اچھا، یہ وہ حقیقت میں نے تلخ آپ کے سامنے رکھی ہے جو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کوئی عرب ملک اس سے بے بہرا نہیں ہے. اس لیے ان کو پتہ ہے کہ امریکہ کی خوشنودی رکھنا ان کے سیاسی استحکام کی، معاشی استحکام کی ضرورت ہے، اور اس لیے وہ امریکی اسلحے پہ دار و مدار برقرار رکھنا چاہتے ہیں. لیکن ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ اگر ان کے اوپر کوئی جارحیت کرے گا، حملہ کرے گا، تو امریکہ اپنی فوجوں کی جان اور مال خطرے میں نہیں ڈالے گا، ان کا خون نہیں بہائے گا ہماری سرحدوں کی حفاظت کے لیے. اس کے لیے ایک مسلمان اور ایک مخلص ملک پاکستان جیسا، اور جس کی تجربہ کار موٹیویٹڈ مسلمان فوج ہی ہے جو کہ ان کی سلامتی کی ضمانت دے سکتی ہے. تو جو نوعیت ہے پاکستان کے دفاعی تعاون کی ان عرب ممالک خصوصاً سعودی عرب سے، وہ امریکہ کے دفاعی تعاون سے یکسر مختلف ہے، اور اس بات سے بخوبی عرب قیادت واقف ہے. ٹھیک ہے بگیٹی صاحب، یہ جو صورتحال ہے اس میں ایک سوال یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ کیا یہ سعودیہ کی مرضی اس میں شامل تھی؟ کیونکہ اگر یہ 2-3 سالوں سے اس پر بات ہو رہی تھی تو کیا آن بورڈ امریکہ بھی تھا اس معاہدے کو لے کر؟ اور دوسرا، کیا جب یہ معاہدہ جو ڈیفنس پیکٹ پاکستان اور سعودیہ کا ہو گیا ہے، اس سے پاکستان کو فائنینشیل سپورٹ بھی ملے گی ڈیفنس سسٹمز کو اپ گریڈ کرنے کے حوالے سے سعودیہ کی جانب سے؟ بالکل ملے گی جی. دیکھیے، جب یہ ایسا دفاعی معاہدہ ہوتا ہے تو اس کی ملٹیپل ڈائمینشنز ہوتی ہیں. ایک ڈپلومیٹک ڈائمینشن ہے، اگر چپس آر ڈاؤن، آج انڈیا کے ساتھ کوئی ہمارے سٹینڈ آف ہو جاتا ہے اور معاملہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل میں جاتا ہے، تو ہمارے پاس ایک حلیف ہوگا جس کے اوپر ڈیفنس پیکٹ کے حوالے سے یہ آبلیگیشن ہوگی کہ وہ ہماری سپورٹ کرے. دوسرا، پاکستان کو دیکھیے عددی برتری تو حاصل نہیں ہے کسی بھی جارحے کے خلاف، مگر اس کے پاس اتنا ویر بدال ضرور ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکتا ہے، اور ایک اسٹرانگر پروٹیگنسٹ کے لحاظ سے وہ ابھرا ہے اس سٹینڈ آف میں. تو اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ پاکستان کو جو فائنینشیل مسل کی ضرورت ہے، کہ ہمارا آپ کو معلوم ہے کہ جب ایسا کرائسس سچویشن ہوتا ہے تو اس میں آئل کا کرائسس بھی ہو سکتا ہے، تو وہ سعودی عربیہ کی طرف سے وہ معاونت، اکنامک ہیلپ، فائنینشیل مسل، اس سے ہم اپنی جو ہمارا جو ڈیفنس کی پریپیئرڈنس ہے، ظاہر ہے اس میں بڑی، یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے لیے بڑا خوشائند ہو جائے گا کہ وہاں سے پاکستان اپنے ڈیفنس سسٹم کو اپ گریڈ بھی کر سکے گا اور مستقبل کے حوالے سے اپنے آپ کو مزید مضبوط بھی بنا لے گا. بہت شکریہ. سید مولوی صاحب ماہر قومی سلامتی امور ہمارے ساتھ موجود تھے، اور بریگیڈیئر راشد ولی صاحب ڈیفنس انالسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور دونوں اپنی اپنی رائے سے آگاہ کر رہے تھے. ناظرین، ایک بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے غزہ کی موجودہ صورتحال اور اس کے ممکنہ حل کے حوالے سے. اسٹے ون. ناظرین، امریکہ نے ایک بار پھر قاتل اسرائیل کا ہاتھ جھٹکنے کے بجائے اسے تھام لیا ہے. غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی کی قرارداد 6 بار ویٹو کر دی ہے. یہ قرارداد سلامتی کونسل کے 15 میں سے 10 منتخب ارکان نے تیار کی تھی اور اسے 14 ووٹ ملے، یعنی صرف ایک امریکہ اس قرارداد کا مخالف تھا اور اس نے اسرائیل کا ساتھ دیتے ہوئے قرارداد کو ویٹو کر دیا. یہ صرف قرارداد نہیں تھی، غزہ میں امن کی امید تھی، لیکن اہل غزہ کے جسموں پر مرہم رکھنے کے بجائے ان پر بارود برسایا جا رہا ہے. اسرائیلی بربریت کو اس کے حق دفاع کا نام دیا جا رہا ہے. غزہ میں صرف اہل غزہ ہی دفن نہیں ہو رہے، انسانیت بھی دفن ہو رہی ہے. اس صورتحال میں مسلمان ہونے یا نہ ہونے کی تقسیم سے ہٹ کر پوری دنیا فلسطین کے ساتھ ہے. ہر باشعور اور باضمیر انسان فلسطین کے ساتھ ہے. سوائے امریکہ اور اسرائیل کی حکومتوں کے ظلم اور بربریت کے باوجود امریکہ دشمن اسرائیل کا سرپرست بنا ہوا ہے، قاتل کا سہولت کار بنا ہوا ہے، ظالم کی ڈھال بنا ہوا ہے، انسانیت کے بجائے بس اپنے مفادات کا غلام بنا ہوا ہے. امریکی صدر ٹرمپ اور اسرائیل کے لیے غزہ
जीते जागते इंसानों की बस्ती नहीं है बल्कि एक रियल स्टेट है जिसे बेचकर पैसे कमाने हैं। अमेरिकी सदर गजा की आबादी को दीगर ममालिक बेदखल करके वहां की जमीन पर तामीरात करना चाहते हैं। अब यही मंसूबा इस्राएली वजीर खजाना ने भी पेश किया, बल्कि इस्राएली वजीर खजाना के मुताबिक तो बात अब सोच विचार से आगे बढ़कर बाकायदा मंसूबाबंदी के मरहले में दाखिल हो चुकी है और गजा की जमीन बेचकर जो पैसा आएगा उस आमदन में इस्राएल भी अपना हिस्सा वसूलेगा। इसी मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए इस्राइल फौज गजा में मजालिम का सिलसिला जारी रखे हुए है। आज भी सियोनी फोर्सेस के हमलों में 48 फलस्तीनी शहीद हो गए। इस्राइली बमबारी से गजा में शहादतों की तादाद 65,000 से बढ़ गई है। 1,66,000 शहरी जख्मी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा रिपोर्ट के मुताबिक 7 अक्टूबर के बाद से अब तक 50,000 बच्चे या तो मार दिए गए या जख्मी हैं। अल जजीरा की रिपोर्ट कहती है कि इस्राइल गजा में हर 45 मिनट के बाद एक बच्चे की जान लेता है। इस हिसाब से हर रोज 30 बच्चे शहीद किए जाते हैं। इस्राइल ने जनूबी लेबनान के 2 कस्बों पर भी फजाई हमले किए हैं। नाज़रीन, इस्राइल ने गजा का मुहासरा कर रखा है। गजा के जमीनी, फजाई और समुद्री रास्ते इस्राइल के कब्जे में हैं। अहले गजा तक इमदाद भी इस्राइली रुकावट का शिकार है। इसी कड़े मुहासरे को तोड़ने के लिए कश्तियों का एक काफिला गजा जा रहा है जिसमें इमदादी सामान भी मौजूद है। समूद फ्लोटेला नामी इस काफिले में कई छोटी बड़ी कश्तियां शामिल हैं जिन पर इंसानी हकूक के कारकुन, तिब्बी माहिरीन और कई ममालिक से ताल्लुक रखने वाले रजाकार शामिल हैं। लेकिन इस्राइल इस काफिले को भी निशाना बना रहा है। अल अरबिया न्यूज के मुताबिक गजा जाने वाले काफिले में शामिल एक कश्ती को त्यूनिस के साहिल पर मुश्तबा ड्रोन हमले का निशाना बनाया गया। पाकिस्तान समेत 16 ममालिक ने ग्लोबल समूद फ्लोटेला की सलामती पर तशवीश का इजहार किया है और इंतबा किया है कि काफिले के खिलाफ किसी भी गैर कानूनी या पुरतशद्दद इकदाम को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तारीख लिख रही है कि कौन मजलूम के साथ खड़ा है और कौन जालिम के साथ। गजा में जंगबंदी की करारदाद 6 बार वीटो करना एक दिन तारीख के सफे पर अमेरिका के खिलाफ फर्दे जुर्म बनेगा। इसी तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। एजाज साहब, बहुत शुक्रिया वक्त का। ये फरमाइएगा, क्या हम इसे दोगलापन कहेंगे? क्योंकि इलेक्शन के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने वादा किया कि गजा जंग रुकवाई जाएगी, फिर एक इमेज बिल्ड किया कि वो जंगों को रुकवाते हैं, फिर बार बार डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये कहा जाता है कि हमास के साथ अमन मुआहिदे के करीब पहुंच गए हैं, लेकिन जब अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर ये बात की जाती है कि अमन मुआहिदा किया जाए तो उसको अमेरिका खुद वीटो कर देता है। तो ये दोगलापन है? मेरा ख्याल है दोगलापन तो नहीं, यही पॉलिसी अमेरिका की कि इसराइल का साथ देना है, चाहे गजा जो है वो गजा के रहने वाले लोग जो हैं वो मौत का शिकार हो जाएं या वहां से निकाल दिए जाएं। आप उनको पता है कि वो तो वहां पे सेटलमेंट्स बनाना चाहते हैं, रिवीरा बनाना चाहते हैं, और अब वो पूरे शुमाली हिस्से से उनको जबरदस्ती धकेला जा रहा है जनूब की तरफ, और उस इलाके में वो कहाँ रहेंगे, इतने क्रैम्प इलाके में, तो उसमें भूख और उसकी वजह से बीमारी और जो मौत की हो रही है मौतें, तो अब तो कोई काउंट भी नहीं रहा कि कितने लोग मर रहे हैं। तो उन्होंने वही किया अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में जो वो शुरू से करते आ रहे हैं कि इसराइल के साथ हैं और शायद ग्रेटर इजराइल के साथ के मंसूबे भी उनके साथ हैं। एजाज साहब, इस हवाले से जब ईरान पर हमला होता है तो कहा जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब को मीडिया के जरिए ये पैगाम दिए जाते हैं कि उनको नहीं मालूम था। जब कतर पर हमला किया जाता है तो बताया जाता है कि इस हवाले से भी एतमाद में नहीं लिया गया। यहाँ पर गजा में भी बर्बरियत जारी है, नस्ल कुशी हो रही है, लेकिन बयानात उस तरफ और किस्म के आते हैं और अमली तौर पर हमें कुछ और नजर आता है। मजबूरी क्या है अमेरिका की कि वो इसराइल को ना नहीं कह सकता या उसके हर इकदाम की हिमायत करता है? नहीं, देखिए, एक तो ये बात नहीं है कि उनको पता नहीं होता। इसराइल कुछ नहीं करता बगैर अमेरिका की इजाजत के, कुछ नहीं करता, और वो 2 दिन नहीं चल सकता बगैर उनकी इजाजत के और बगैर उनके मदद के। तो ये नहीं है, अमेरिका तो उनके साथ जुड़ा हुआ है। और अच्छा, आप ये कह सकते हैं कि अमेरिका क्यों साथ इतना देता है, तो उसकी वजह यह है कि वहां पे अमेरिका में आपको ज़बाने ज़्यादा आम है कि जूइश लॉबी बड़ी मजबूत, और तमाम कांग्रेस के लोग जो हैं और उनका जो मीडिया में उनका होल्ड फाइनेंशियल उसमें है, उनका होल्ड लेजिस्लेटिव ब्रांच में है, हर तरफ उनका होल्ड है। तो चुनाचे बावजूद इसके कि गजा में जो जुल्म हो रहा है उस पर अमेरिका के लोगों ने, खुसूसन यूनिवर्सिटी के तलबा ने बहुत आवाज़ें उठाई हैं, बड़े बड़े जलसे किए हैं, लेकिन वो लॉबी इतनी मजबूत है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो हिल नहीं सकते और वो बाकायदा उनका साथ दे रहे हैं
इसराइल का। तो जो मशरिक़ वस्ता के अंदर इस वक्त तब्दीली आ रही है, आप उसको कैसे देखते हैं? आपको लगता है कि अभी जो मीडिया रिपोर्ट्स या जो बावसूख ज़राए बताते हैं, वो बताते हैं कि वहाँ पर 85 से 90% तक कब्जा कर लिया गया गजा के अंदर, तो ग्रेटर इसराइल के हवाले से ये इकदाम तो इसराइल की जानिब से शुरू कर दिया गया, तो क्या इस बुनियाद पर अब आगे भी बढ़ेगा? वो क्या तब्दीली आएगी? जी, प्लान तो उनका यही है कि गाजा को पहले ते काबू किया जाए, हमास को मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाए, और जो रहें अरब वो उस तरह रहें जिस तरह अरब इसराइली के अंदर भी कुछ अरब रह रहे हैं ना, तो वो उनकी एक किस्म की पूरी ऑक्यूपेशन को एक्सेप्ट करके रहें। फिर वेस्ट बैंक है, उसमें पहले ही सेटलमेंट्स इतनी ज़्यादा इसराइल की बन चुकी हुई हैं कि वो तो आपको पता है कि उन्होंने उसको एनेक्स करना ही करना है। फिर सदर्न लेबनान है, फिर सीरिया की बात कर रहे हैं। ग्रेटर इसराइल में तो वो जॉर्डन को भी शामिल करते हैं, मिस्र का भी कुछ हिस्सा शामिल करते हैं, सऊदी अरब का भी हिस्सा शामिल करते हैं, उसका तमाम शुमाली इलाका मदीना शरीफ तक उन्होंने शामिल किया हुआ है। तो चुनाचे ये जो इसराइल का खतरा है, ये एक बड़ी हकीकी किस्म का खतरा है, ये जेन्युइन है, ये एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है मिडल ईस्ट के मौजूदा जितनी भी हुकूमतें वहाँ पे, जितने भी लोग मुल्क है वहाँ पे। इसी वजह से इस दफ़ा जब उन्होंने कतर पे हमला किया तो आपने देखा कि अरब ममालिक जो हैं वो एकदम से मुतहर्रक हुए। ठीक है, जब मुसलमान और वो इकट्ठे बैठ के हुए तो कुछ निकला नहीं, लेकिन ये जो अब सऊदी अरब ने मूवमेंट की और पाकिस्तान के साथ जब मुआहिदा किया है, ये इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि ये लोग अब ये इनको गहरी तशवीश है इसराइल की इन पॉलिसीज़ की। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ एजाज चौधरी साहब मौजूद थे, साबिक सेक्रेटरी खारजा, और अपनी राय के हवाले से आगाह करते हैं। नाज़रीन, एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो एक और अहम मामले के हवाले से बात करेंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान में ख़वातीन पर घरेलू तशद्दुद वो संगीन हकीकत है जिससे सबसे पहले ख़वातीन के घर वाले नजरें चुराते हैं और फिर बिलाखिर सब ठीक हो जाएगा की तसल्ली देके और दिलासे देकर सब खत्म कर देते हैं। यही कुछ इस्लामाबाद में भी हुआ। इस्लामाबाद के बर्मा टाउन में इंसानियत को शर्मा देने वाला, दिल दहला देने वाला वाक़या सामने आया है, जहां ससुरालियों के मुबैना तशद्दुद का निशाना बनने वाली 7 माह की हामला खातून अस्पताल में दम तोड़ गई। वो जिंदगी की दहलीज पर अपने चौथे बच्चे के इंतजार में थी, लेकिन जालिमों ने उसकी सांसें छीन ली। मकतूला 3 मासूम बच्चों की मां थी, जिनमें सबसे बड़ा बच्चा सिर्फ 7 साल का है। इन बच्चों की मां, जिसे मोहब्बत और तहफ्फुज़ की सबसे ज्यादा जरूरत थी, ससुराल में जुल्म, तशद्दुद और जिल्लत का सामना कर रही थी। भाई ने थाना खन्ना में मुकदमा दर्ज कराते हुए बताया कि बहन की शादी 2017 में फैजान नामी शख्स से हुई थी, लेकिन शादी के बाद से ही वो सास और शौहर के हाथों मुसलसल जिस्मानी और जहनी तशद्दुद बर्दाश्त कर रही थी। दिल को चीर देने वाली बात यह है कि इससे कबल मकतूला को ना सिर्फ उसके बच्चों से जबरदस्ती जुदा कर दिया गया, बल्कि उसे बेदखल भी कर दिया गया था। 1.5, 5 और 7 साल के 3 बच्चे अब मां की आगोश से हमेशा के लिए महरूम हो चुके हैं। महविश के भाई अवैस के मुताबिक अचानक एक फोन आया, कहा गया कि बहन को करंट लगा है, अस्पताल ले जा रहे हैं। लेकिन कुछ ही देर बाद एक और फोन आया, यह इतला देने के लिए कि आपकी बहन अब इस दुनिया में नहीं रही। मकतूला की लाश को मानसेरा रवाना किया गया। पुलिस ने तफ्तीश का आगाज भी कर दिया है, मगर सवाल यह है, क्या इंसाफ भी मिलेगा या यह केस भी हजारों दीगर केसेस की तरह फाइलों में दफन हो जाएगा? सस्टेनेबल सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक रेप और गैरत के नाम पर कत्ल में सजा सिर्फ 0.5% केसेस में हुई। अगवा में सिर्फ 0.1% और घरेलू तशद्दुद में बमुश्किल 1.3% मुल्जिमान को सजा हो सकी। ह्यूमन राइट्स कमीशन की 2020 की फैक्ट शीट के मुताबिक पाकिस्तान में 90% खवातीन जिंदगी में कभी ना कभी घरेलू तशद्दुद का शिकार बनती हैं। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जारी करदा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता साल मुल्क भर में जनवरी से नवंबर तक 392 खवातीन गैरत के नाम पर कत्ल हुई। इनमें से 5 पंजाब में 168, सिंध में 151, खैबर पख्तूनख्वा में 52, बलूचिस्तान में 19, जबकि इस्लामाबाद से 2 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क में गुज़श्ता बरस रेप केसेस की तादाद 1969, घरेलू तशद्दुद के केसेस की तादाद 299, जलाए जाने के वाकयात 30 और तेजाब गर्दी के 43 केसेस सामने आए। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2024 में जबरी तब्दीली मजहब के केसेस की तादाद 11 रही, जबकि दीगर वाकयात में मुल्क भर में 980 खवातीन को कत्ल किया गया। ये आदाद शुमार नहीं, ये वो चीखें हैं जो हमें सुनाई नहीं देती, ये वो आंसू हैं
جو رپورٹوں میں گم ہو جاتے ہیں، یہ وہ جنازے ہیں جو روز نکلتے ہیں لیکن ہم میں سے زیادہ تر ان پر خاموشی سے نظریں پھیر لیتے ہیں۔ کیا اب بھی وقت نہیں آیا کہ ہم صرف عدد و شمار نہیں بلکہ ان کے پیچھے چھپے دکھ، صدمے اور بربادی کو سمجھیں؟ کیا کوئی قانون، کوئی نظام ان ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بچا سکے گا؟ یا ہر روز ایک نیا جنازہ، ایک نیا مقدمہ اور ایک نئی بے حسی ہماری روزمرہ زندگی کا حصہ بن چکی ہے؟ اسی تمام تر صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ فرزانہ باری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت شکریہ فرزانہ صاحبہ آپ کے وقت کا۔ یہ فرمائیے گا، پاکستان جیسی سوسائٹی کے اندر یہ ایک ٹیبو بن گیا ہے کہ ایک تو خواتین اس حوالے سے اس لیے نہیں بتاتی کہ جب وہ اپنے گھر والوں کو بتاتی ہیں تو وہ یہ کہہ کر، یہ دلاسا دے کر چپ کرا دیتے ہیں کہ ایسا تو ہوتا رہتا ہے، ہر گھر میں ہوتا ہے، یہ معاملات حل ہو جائیں گے، انشاءاللہ سب بہتر ہو جائے گا۔ اور ایک دن ایسا آتا ہے کہ ایسے ہی دل دہلا دینے والی خبریں ہمیں سننے کو ملتی ہیں۔ آخر اس ٹیبو کو کیسے توڑنا ہے، ان آوازوں کو کیسے اجاگر کرنا ہے اور ان لوگوں کو کیسے انصاف فراہم کرنا ہے؟ دیکھیں، اس میں سب سے بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے اور روز آئے دن ہم اسی طرح کے افسوسناک واقعات سنتے بھی ہیں، اس پہ افسوس بھی کرتے ہیں، لیکن اس کی جو بنیادی وجوہات ہیں اس کے خاتمے کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ نہ ہی باحیثیت قوم اور نہ ہی ایک ریاستی حوالے سے اس طرح کے اقدامات ہم نے اٹھائے ہیں۔ دیکھیں، ہم نے عورت کو تیار کرتے ہیں کہ اس کا ایک ہی آکوپیشن ہے، وہ کل کو اس نے بیوی بننا ہے اور اس بیوی کو ہر صورت میں کامیاب ہونا ہے، اپنی شادی کو برقرار رکھنا ہے، چاہے میاں اس شادی میں اس کے ساتھ کوئی ظلم کر رہا ہے، میاں کر رہا ہے یا سسرال والے کر رہے ہیں یا جو بھی وہاں پہ حالات ہیں، لیکن یہ ہے کہ ایک کامیاب عورت وہ ہے کہ جو ہر ظلم سہے لیکن وہ اپنی شادی کو برقرار رکھے، کیونکہ اس کا جو ایک ہی بنیادی کردار ہے یا رول ہے یا جو ایک کامیاب عورت جو ہے وہ وہی ہے جو کہ جس کی شادی جو ہے وہ برقرار ہے۔ اور جس طرح سے ہم یہ دیکھیں کہ اگر خدا نخواستہ شادی کے اس میں کوئی ڈائیورس ہوتا ہے تو وہ بہت بڑا ایک ٹیبو سمجھا جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب تک ہم عورتوں کو اس چیز سے آزاد نہیں کریں گے کہ عورتیں جو ہیں وہ ایک بنیادی طور پہ بااختیار انسان ہیں اور ان کو ہمیں بااختیار بنانا ہے، وہ کسی کی غلام نہیں ہے، کسی کی غلامی کے لیے پیدا نہیں ہوئی ہے، اور ایک بااختیار عورت جب شادی ازدواجی رشتے میں بندھے گی تو وہ برابری کا رشتہ ہوگا، جہاں دونوں میاں بیوی جو ہیں برابری کی سطح پہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے آگے کی زندگی گزاریں گے، اور اس میں یہ نہیں ہے کہ کسی ایک کو دوسرے کے اوپر کوئی اختیار یا طاقت وہ سمجھے کہ اس کو ہے۔ تو جب تک ہم یہ عورت و مرد کو ایک بنیادی طور پہ ایک برابر کا انسان نہیں سمجھیں گے، صنفی برابری کا شعور سماج میں پیدا نہیں ہوگا، لوگوں کے اندر یہ صنفی شعور خود عورتوں کے اندر اور آدمیوں کے اندر نہیں ہوگا، تو پھر جب وہ ان رشتوں میں جاتی ہیں تو آپ دیکھیں پھر ان کے ساتھ اسی طرح کے سلوک ہوتے ہیں، بے بس ان کو آپ تیار ہی نہیں کرتے کہ کیونکہ اس نے کل کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہی نہیں ہونا، اس کو کسی مرد کے سہارے کی ضرورت ہے، پہلے ماں باپ کا سہارا ہوتا ہے، پھر شوہر کا سہارا ہے، اب شوہر کا سہارا جو ہے وہ اگر اس کے پاس نہیں ہوگا تو پھر وہ اپنے بچوں کے ساتھ کہاں جائے گی، ہم اس کو تیار ہی نہیں کرتے۔ تو جب تک ہم ایک عورت کو بااختیار نہیں بنائیں گے، نہ صرف معاشی حوالے سے بلکہ سماجی حوالے سے اور شعوری حوالے سے، جب تک عورت جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک بااختیار انسان، خود مختار انسان نہیں سمجھے گی، اس کے اندر صنفی شعور نہیں پیدا ہوگا اور آپ اس کے اندر وہ صنفی شعور پیدا نہیں ہونے دیں گے، تو اس طرح کے واقعات ان کی زندگیوں میں، عورتوں کی زندگیوں میں ہوتے رہیں گے اور وہ ہو رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ فرزانہ باری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور اپنی رائے کا اظہار کر رہی تھی۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔